فصل في معرفة التماثل والتداخل والتوافق والتباين بين العددين. تماثل العددين كون أحدهما مساويا للآخر، وتداخل العددين المختلفين أن يعد أقلهما الأكثر أن يفنيه، أو نقول هو أن يكون أكثر العددين منقسما على الأقل قسمة صحيحة. اچھا بھائی، آج ہم دو عددوں کے درمیان جو نسبت ہوتی ہے اس کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. فصل فی معرفة التماثل والتداخل والتوافق والتباين بین العددین، یہ فصل ہے دو عددوں کے درمیان تماثل، تداخل، توافق اور تباین کے جاننے کے بارے میں. آگے بھائی تصحیح کا باب آ رہا ہے. تصحیح کا باب یاد رکھیے، علم الفرائض کے اندر جب آپ وارثوں کے حصے دیتے ہیں تو ضروری ہے کہ ہر وارث کو پورا پورا حصہ ملے، یعنی ان کے حصے میں کسر نہ آئے بھائی، ان کے حصے میں کسر نہ آئے. مثلا تین بہنیں ہیں، ان کو آپ نے سدس چھ میں سے کتنا دیا؟ ثلثان دیا. تین بہنوں کو وہ کتنا بن گیا؟ چار. اب چار حصے، چار دیے حصے اور بہنیں ہیں تین، تو یہ پورا پورا ان میں تقسیم نہیں ہو سکتا. لازمی بات ہے سوا سوا یا اس کے لگ بھگ ہر ایک کو دینا پڑے گا. تو ان کے حصوں میں کسر آ رہی ہے، ٹوٹن آ رہی ہے، اور یہ کسر اور ٹوٹن یہ علم فرائض میں درست نہیں. اس کے لیے تصحیح کا باب آگے پڑھنے والے ہیں کہ اس طرح کا حساب کیا جائے کہ پھر ہر ایک کو پورا پورا حصہ ملے بھائی. مثلا ان تین بہنوں کو چار مل رہا تھا، اسی چار کو اگر ہم پھر بارہ کر دیں تو اب بارہ تین سے ضرب دے دیں گے تو بارہ ہو جائے گا، اور بارہ میں سے اب تین بہنوں کو کتنا کتنا دے دیں گے؟ چار چار، پورا پورا حصہ ہر ایک کو مل جائے گا بھائی. تو علم الفرائض جو ہے یہ کسر، اس میں کسر کی گنجائش نہیں. جہاں کسر آ رہی ہو اس کو صحیح کرنا پڑے گا، تو اس کے لیے باب التصحیح ہے بھائی. تو اور اس باب التصحیح میں جہاں حساب کتاب کا جاننا ضروری ہے، وہاں اعداد کے درمیان نسبتوں کا جاننا بھی ضروری ہے کہ دو عدد جو ہیں ان میں کون سی نسبت ہے. تو جی نسبت ہوگی اس کے مطابق پھر آپ کو اس نسبت کا پتہ ہوگا تو حساب کتاب میں آسانی ہو جائے گی، جلدی کر سکیں گے بھائی. تو اس میں، اس باب میں وہ نسبتیں بیان ہوں گی، تو یہ گویا کہ تمہید ہے آنے والے تصحیح کے باب کے لیے بھائی. بات سمجھ میں آئی سب کو بھائی؟ پھر یہاں ایک اور بات یاد رکھیے کہ یہ جو ایک ہے، ایک یہ علم الفرائض میں عدد نہیں کہلاتا. دو تین چار پانچ یہ تو سارے عدد ہیں، لیکن ایک کو عدد نہیں کہتے بھائی، کیونکہ عدد کہتے ہیں مجموعہ حاشیتین کے نصف کو. عدد کسے کہتے ہیں؟ مجموعہ حاشیتین کے نصف کو. دو حاشیے جو ہیں، دو کنارے جو ہیں، ان کو جمع کریں اور پھر ان کا نصف کہو تو یہ عدد ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ مثلا دیکھیے بھائی، دو، دو کے نیچے کیا ہے؟ عدد ہے ایک، اور اوپر کیا ہے؟ تین. تو یہ ایک اور تین حاشیتین ہوئے، دو کناروں پر ہوئے، ان کا مجموعہ کیا بن گیا؟ چار. اور چار کا نصف کیا ہے؟ دو. وہ درمیان میں دو عدد، تو معلوم ہوا دو عدد ہے. مجموعہ حاشیتین کا نصف ہوگا تو وہ عدد ہے، اور اگر یہ ممکن نہ ہو تو وہ عدد ہی نہیں ہے. اسی طرح دیکھو تین بھائی، تین کے نیچے کیا ہے؟ دو، اور تین سے اوپر کیا ہے؟ چار. تو یہ دو اور چار حاشیتین ہوئے، ان کو جمع کریں کتنا ہوا؟
چھے، اور چھے کا نصف کتنا ہے؟ وہی تین درمیان والا، یہ دیکھو مجموعہ حاشیتین کا نصف ہے۔ کسی بھی عدد میں آپ دیکھیں اسی طرح ہوگا، پانچ کو دیکھ لیں، پانچ سے نیچے کیا؟ چار، پانچ کے اوپر کیا؟ چھ، چار اور چھ کو جمع کریں دس، دس کا نصف کیا ہے؟ پانچ، معلوم ہوا پانچ عدد ہے، کیونکہ یہ مجموعہ حاشیتین کا نصف ہے بھائی۔ لیکن ایک عدد نہیں، اس لیے کیونکہ ایک سے اوپر تو عدد ہے دو، اور نیچے کوئی عدد ہی نہیں ہے بھائی، عدد ہی کوئی نہیں ہے بھائی، تو لہذا تو یہ مجموعہ حاشیتین کا نصف یہ تعریف اس پر صادق نہیں آ رہی، اس لیے یہ عدد نہیں بھائی۔ تو دیکھیے اب کتاب پر بھائی، فصل فی معرفت التماثل والتداخل والتوافق والتباین بین العددین، یہ فصل ہے دو عددوں کے درمیان تماثل تداخل توافق اور تباین کے جاننے کے بارے میں۔ تماثل العددین کون احدہما مساویا للآخر، بھائی تماثل یہ ہے کہ دو عدد بالکل ایک دوسرے کے مثل ہوں، ایک چار ہے تو دوسرا بھی چار، ایک پانچ ہے تو دوسرا عدد بھی پانچ، ایک عدد دس ہے تو دوسرا عدد بھی دس، یعنی دونوں طرف ایک ہی جیسا عدد ہو، تو ان میں نسبت ہے تماثل کی، یعنی دونوں ایک دوسرے کے مثل ہیں، اور یہ دونوں عدد متماثلین کہلائیں گے۔ کیا کہلائیں گے؟ متماثلین بھائی، سمجھ گئے بھائی؟ جی، تو کہتے ہیں تماثل العددین، دو عددوں کا باہم ایک دوسرے کے مثل ہونا، کون احدہما مساویا للآخر، وہ ہونا ہے دونوں میں سے ایک کا دوسرے کے برابر بھائی، کہ ایک عدد کیا ہو؟ دوسرے کے برابر ہو، ایک طرف بھی دس ہے دوسری طرف بھی دس ہے، تو ایک عدد دوسرے کے برابر ہے۔ اچھا بھائی، وتداخل العددین المختلفین، اور دو مختلف عددوں کا تداخل جو ہے وہ یہ ہے، ان یعد اقلهما الاکثر، کہ شمار کر لے عدد ان دو میں سے جو اقل ہے اکثر کو۔ بھائی دو عدد بالکل ایک دوسرے کی طرح ہیں، تو ان میں کون سے نسبت؟ تماثل، اور ایک عدد چھوٹا ہے ایک عدد بڑا ہے، تو یاد رکھیے جو چھوٹا ہے اس کو کہیں گے عدد اقل، اور جو بڑا ہے اس کو کہیں گے عدد اکثر بھائی، چھوٹے کو عدد اقل، بڑے کو عدد اکثر۔ تو کہتے ہیں اب تداخل کے بارے میں بتلانے لگے کہ دو مختلف عددوں کے در تداخل جو ہے وہ یہ ہے کہ ان یعد اقلهما الاکثر، کہ شمار کر لے جو عدد اقل ہے ان دو میں سے، کس کو شمار کر لے؟ عدد اکثر کو بھائی، اس کو شمار کر لے، یفنیہی یعنی کہ اسے فنا کر دے، اسے ختم کر دے۔ مثلا آپ کے پاس دو عدد ہیں تین اور نو، تو تین کیا کر کیا کر یہ نو کو پورا پورا شمار کر لیتا ہے، نو میں سے ایک دفعہ تین نکالیں چھ رہ گئے، پھر دوبارہ نکالیں تین تین رہ گئے، پھر تین نکالیں تو ختم ہو گیا عدد، تو یہ معنی ہے پورا اس کو شمار کر لے، یعنی اس کو ختم کر دے، تو یہ معنی ہے ان یعد اقلهما الاکثر، کے شمار کر لے ان دونوں میں سے جو اقل ہے وہ اکثر کو، ایفنیہ یعنی اسے فنا کر دے ختم کر دے پورے طور پر۔ بھائی یہ ہے تداخل، تداخل سمجھ میں آ گیا؟ اب اس کی کئی تعبیرات کریں گے، ایک تعبیر تو یہ کی کہ چھوٹا عدد کیا کر لے؟ بڑے عدد کو پورا پورا شمار کر لے۔ دوسری تعبیر کریں گے یعنی چھوٹا عدد بڑے کو پورا پورا تقسیم کر دے، اس پہ تقسیم ہو جائے، نو کو تین سے تقسیم کریں تو تقسیم ہو جائے گا یا نہیں بھائی؟ پورا پورا تقسیم ہو جائے گا، کسر آئے گی؟ کسر نہیں آئے گی بھائی، تو پورا پورا تقسیم، تین تیے نو بھائی، پہاڑے یاد ہیں یا نہیں بھائی؟ ہاں پہاڑے آنے چاہیے، آگے سستی کا بابا رہا ہے، تو پورا پورا تقسیم کر دے۔ تیسری تعبیر آگے ذکر کریں گے، یا یہ کہ عدد اقل پر اسی کے مثل کو،
یا ایک مرتبہ یا کئی مرتبہ بڑھا دیں تو بڑا حاصل ہو جائے. مثلا 3 اور 9 تھے, عدد اقل کیا ہے 3, 3 پر اسی کا مثل بڑھا دو کتنا ہوا 3 اور 3 6, اس پر پھر مثل بڑھا دو 9 ہو گیا. دیکھو تو عدد اقل پر عدد اسی کا مثل یعنی عدد اقل ہی ایک مرتبہ یا زیادہ مرتبہ بڑھائیں تو کیا حاصل ہو جائے, عدد اکثر حاصل ہو جائے. مثلا دیکھیے 15 اور 5 ہے, عدد اقل کیا ہے 5, اس پر عدد اقل ہی کو بڑھائیں بھائی, 5 پر 5 ہی بڑھائیں کتنا ہوا 10, پھر اس پر پھر بڑھائیں 5 بڑھائے تو 15, دیکھو عدد اقل کس کے برابر ہو گیا, عدد اکثر کے. کبھی یہ تو 2 دفعہ بڑھانے سے ہوا, کبھی زیادہ دفعہ بڑھانے سے ہوگا, کبھی کم مرتبہ بڑھانے سے, جیسے 5 اور 10, یہاں 5 پر صرف ایک ہی مرتبہ 5 کو بڑھائیں تو عدد اکثر کے برابر ہو جائے گا. کبھی ہوگا 25 اور 5 مثلاً بھائی, یہاں پر اس 4 مرتبہ اس کے اوپر مزید عدد اقل پر عدد اقل کو بڑھائیں گے تو وہ 25 بن جائے گا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ یا یہ مختلف تعبیرات اسی ایک ہی کریں گے تاکہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے, یا ایک تعبیر یہ کریں گے کہ عدد اقل جز ہو عدد اکثر کا, عدد اقل کیا ہو عدد اکثر کا جز ہو. جیسے دیکھو 3 9 کا جز ہے, کون سا جز ہے 9 کے کتنے جز کریں کہ ایک جز میں تین آئے, 3 جز معلوم ہوا یہ ثلث ہے 9 کا اس کا جز ہے. 25 اور 5 بھائی, یہ 5 کیا ہے 25 کا جز ہے, کون سا جز ہے 5واں جز ہے, 25 کے 5 جز کریں تو ایک جز میں کتنے آ جائیں گے 5 آ جائیں گے بھائی. تعبیرات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ایک ہی چیز ہے اور تو اور اس کو تداخل کہیں گے, اور یہ جو 2 عددین ہیں یہ متداخلین کہلائیں گے, متداخلین. تو تعبیرات مختلف ہیں, دیکھیے بھائی 3-4 تعبیرات کریں گے. کہتے ہیں وَتَدَاخُلُ الْعَدَدَيْنِ الْمُخْتَلِفَيْنِ اَنْ يَعُدَّ أَقَلُّهُمَا الْأَكْثَرَ أَنْ يُفْنِيهِ, اور 2 مختلف عددوں کا تداخل وہ یہ کہ شمار کر لے ان 2 میں سے جو اقل ہے وہ اکثر کو, اَنْ يُفْنِيهِ یعنی اسے فنا کر دے, اسے ختم کر دے. او نقول ہوا ان یکون اکثر العددین منقسما على الاقل قسمۃ صحیحۃ, یا ہم کہتے ہیں وہ یہ کہ جو 2 عددوں میں سے جو اکثر ہے وہ تقسیم ہونے والا ہو اقل پر, قسمتن صحیحتن پورا پورا تقسیم بھائی. قسمت صحیحہ سے کیا مراد ہے؟ پورا پورا تقسیم ہو, یعنی کسر وغیرہ نہ آئے بھائی. او نقول, یا ہم کہتے ہیں ہوا ان یزید علی الاقل مثلہ او امثالہ فیساوی الاکثر, وہ یہ کہ بڑھ جائیں بھائی اقل پر اسی کا مثل بڑھ جائے ایک مرتبہ, او امثال ہو یا اس کے کئی مثل بڑھ جائیں, فیساوی الاکثر تو وہ بڑے کے اکثر کے برابر ہو جائے بھائی. او نقول, یا ہم کہتے ہیں ہوا ان یکون الاقل جزءا للاکثر بھائی, یہ مثل ہو اور امثال ہو سمجھ میں آیا؟ بعض مرتبہ ایک ہی مثل بڑھائیں گے تو بڑے کے برابر آ جائے گا, مثلا 5 اور 10, 5 پر ایک ہی دفعہ 5 کو بڑھایا تو عدد اکثر کے برابر آ گیا, اور بعض مرتبہ کئی مرتبہ بڑھانا پڑے گا جیسے 5 اور 25, 5 پر 4 مرتبہ اور 5 کو بڑھائیں تو پھر 25 بنے گا, اور پہلے میں ایک ہی مرتبہ بڑھایا تھا تو وہ 10 کے برابر ہو گیا تھا. او نقول, یا ہم کہتے ہیں ہوا ان یکون الاقل جزءا للاکثر, کہ وہ عدد اقل جو ہے وہ جز ہو کس کا, عدد اکثر کا, مثل 3 و 9 جیسے 3 اور 9, تو یہ 2 مختلف عدد ہیں اور ان میں تداخل کی نسبت ہے اور یہ متداخلین کہلائیں گے, ان میں چاروں تعبیرات درست ہیں, چاروں صورتوں میں آپ دیکھیں گے اسی طرح حل ہوگا بھائی. وَتَوَافُقُ الْعَدَدَيْنِ, جی اب توافق کے بارے میں بتلانے لگے ہیں.
کہتے ہیں دو عددوں کا توافق جو ہے اللہ یعد اقلہم الاکثر. بھئی دیکھیے پہلے سمجھ لیجئے دو عددوں میں توافق کی نسبت کب ہوگی. پہلی چیز دونوں برابر نہ ہوں. دونوں برابر ہوں تو کیا کہلائیں گے؟ متماثلین. پھر معلوم ہوا ایک عدد دونوں مختلف ہوں. پھر مختلف میں اگر دونوں چھوٹا بڑے کو پورا تقسیم کر دے تو یہ کون سی نسبت ہے؟ تداخل متداخل ہیں. لیکن اگر ایسا نہ ہو, ایک عدد چھوٹا تو ہے اور ایک بڑا ہے لیکن چھوٹے سے بڑا عدد پورا پورا تقسیم نہیں ہوتا, البتہ ایک اور عدد کوئی اور عدد ہے جو دونوں کو پورا پورا تقسیم کر دیتا ہے, تو اس کو کیا کہیں گے؟ توافق کہیں گے, اور یہ دو عدد متوافقین کہلائیں گے. مثلا بھائی جی 6 اور 8 دیکھ لیں. بھائی 6 اور 8, اب دیکھیے 6 سے 8 پورا پورا تقسیم نہیں ہوتا تو ان میں تداخل نہیں ہے. یا تداخل کے اور کیا پڑا تھا کہ عقل پر عقل کو ہی بڑھا دیں تو کیا بن جائے؟ اکثر بن جائے. 6 پر 6 کو بڑھائیں تو یہ 8 بنا یا 12 بن گیا؟ 12 معلوم ہوا. ان میں تداخل نہیں ہے تو پھر ان میں توافق بھی ہو سکتا ہے اور آگے تباین بھی آنے والا ہے. تباین بھی توافق تب ہوگا جب کوئی اور عدد ان دونوں کو تقسیم کر دے. یہاں پر 2 کے ذریعے 8 بھی تقسیم ہو جاتا ہے. 2 چوکے 8 بھائی 4 سے ضرب دینے سے آئے گا, اور 6 بھی تقسیم ہو جاتا ہے 2 کے ذریعے, 2 تیے 6 بھائی. تو لہذا یہ پورا پورا تقسیم ہوا 2 کے ذریعے 6 بھی اور 8 بھی, اور کس کے ذریعے تقسیم ہوئے؟ 2. اور 2 نہ وہ عدد عقل ہے نہ یہ عدد اکثر ہے, یہ ایک تیسرا عدد آیا جس نے دونوں کو کیا کر دیا؟ پورا پورا تقسیم کر دیا. تو یہ دونوں میں نسبت کون سی آئی؟ توافق کی. اور یہ عدد کیا کہلائیں گے؟ متوافقین کہلائیں گے. اور اگر کوئی اور عدد تیسرا بھی ایسا نہیں جو ان دونوں کو تقسیم کر سکے تو پھر وہ متباینین کہلائیں گے بھائی. جیسے 4 اور 5 کو دیکھ لیں, 7 اور 8 کو دیکھ لیں. 7 اور 8 بھائی 7 اور 8 دونوں برابر نہیں. معلوم ہوا ان میں یہ تماثل کی نسبت نہیں, ایک چھوٹا عدد ہے ایک بڑا. اچھا چھوٹے پر اسی کے مثل کو بڑھائیں, 7 پر 7 بڑھائیں, یہ تو 14 بن گیا, اس سے اوپر چلا گیا, اس کے برابر نہیں آیا, تو معلوم ہوا ان میں تداخل بھی نہیں ہے. کوئی تیسرا عدد جو ان دونوں کو تقسیم کر دے بھائی, ایسا بھی کوئی عدد نہیں کہ جس سے 7 بھی تقسیم ہو جائے اور 8 بھی ہو جائے, تو آپ معلوم ہوا ان میں نسبت توافق کی بھی نہیں ہے بلکہ کون سی ہے؟ تباین کی ہے بھائی, تباین. تو کہتے ہیں وتوافق العددین الا يعد اقلهما الاكثر, دو عددوں کا متوافق ہونا وہ یہ ہے کہ شمار نہ کرے ان دو میں سے جو اقل ہے وہ اکثر کو, جو عدد اقل ہے وہ عدد اکثر کو شمار نہ کرے یعنی اس کو فنا نہ کرے. ولکن یعدهما عدد ثالث, لیکن ان دونوں کو شمار کر لے کوئی تیسرا عدد بھائی, یعنی وہ ان کو دونوں کو ختم کر دے. کسمانیت مال 20, جیسے 8 20 کے ساتھ ایک عدد ہے 8 ایک ہے 20, اب ان دونوں میں تماثل ہے, 8 اور 20 ایک ہی عدد ہیں؟ نہیں, تماثل نہیں. اچھا 8 پر اس کے کئی مثل بڑھاؤ, 8 پر 8 بڑھایا کتنا؟ 16, یہ ابھی بھی 20 سے کم. ایک اور 8 بڑھا دو 24, یہ تو اس سے اوپر چلا گیا, برابر نہ آیا, معلوم ہوا تداخل بھی نہیں. اچھا کوئی تیسرا عدد ایسا کہ جس کے ذریعے دونوں کیا ہو جائیں؟ برابر تقسیم ہو جائیں, تو دونوں 2 کے ذریعے بھی تقسیم ہو جاتے ہیں, 2 چوکے 8 اور دوسرا کیا تھا؟ 20, 2 دہایا 20 بھائی, تو یہ 20 بھی تقسیم ہوا. لیکن یاد رکھو توافق میں بڑے عدد کا اعتبار کرتے ہیں چھوٹے کا نہیں,
اگر کوئی بڑا عدد ہمیں مل جائے جو دونوں کو تقسیم کر رہا ہو تو اس کا اعتبار کریں گے، اور چار سے بھی یہ دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں۔ کس طرح تقسیم؟ چار دونی آٹھ، یہ آٹھ بھی پورا تقسیم، اور چار پنجے بیس، بھائی بیس بھی اس سے پورا تقسیم ہو گیا۔ تو معلوم ہوا چار ایک تیسرا عدد آیا جس نے دونوں کو پورا پورا تقسیم کر دیا، تو ان میں کون سی نسبت آ گئی؟ توافق والی۔ بھائی تو کہتے ہیں کس سمانیتی مال عشرین، جیسے کہ آٹھ ہے بیس کے ساتھ، تعدہما اربعۃن، ان دونوں کو پورا شمار کر لیتا ہے چار، بھائی یعنی ان دونوں کو فنا کر دیتا ہے چار، فہما متوافقان بالربع، تو یہ دونوں متوافق بالربع ہیں۔ یہ دونوں کیا ہیں؟ متوافق بالاربع نہیں کہنا بھائی، چار میں تقسیم کیا ہے، بلکہ کیا کہنا ہے؟ متوافق بالربع کہنا ہے۔ تقسیم کس نے کیا؟ چار نے، لیکن کہنا کیا ہے؟ اس ربع کا جو جز ہے، اس کے اربع کا جو جز ہے اس کے ساتھ ذکر کرنا ہے، متوافق بالربع، متوافق بالربع۔ اگر دو تقسیم کا مثلا آٹھ سے تقسیم ہو رہے تھے، دونوں کو ایسے دو عدد تھے کہ دونوں آٹھ سے پورے پورے تقسیم ہو جاتے تھے، تو ان کو کیا کہیں گے؟ متوافقانی بالثمانیہ نہیں بلکہ بالثمن، آٹھواں حصہ۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فہما متوافقانی بالربع، تو یہ دونوں متوافق بالربع ہیں۔ بھائی یہ بالربع کیوں کہا، بالاربع کیوں نہیں کہا؟ اس کی وجہ ذکر کرنے لگے ہیں، کہتے ہیں لأن العدد العاد لهما مخرج لجزء الوفق، اس لیے کیونکہ وہ عدد العاد جو شمار کرنے والا ہے یعنی فنا کرنے والا ہے، لهما ان دونوں عددوں کو، وہ تیسرا عدد جو کیا کرنے والا ہے، پورا شمار کرنے والا ہے ان دونوں کو، یہ ترجمہ کر لیں، یا فنا کرنے والا ہے ان دونوں کو، مخرج وہ کیا ہے؟ مخرج ہے لجزء الوفق، کس کے لیے؟ وفق کے جز کے لیے، کس کے لیے؟ وفق کے جز، یعنی وفق کے سب سے چھوٹے جز کے لیے۔ یہ مقام اچھی طرح سمجھ لینا بھائی، کیونکہ وہ عدد مخرج ہے وفق کے سب سے چھوٹے، اس سب سے چھوٹے جز کے لیے۔ بھائی چار کا سب سے چھوٹا جز کیا بنے گا؟ اربعہ کا ایک، اور ایک چار کا کیا ہے؟ ربع ہے۔ تو اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ متوافقانی بالربع کہا، بالاربعہ نہیں۔ بھائی تو جز کے ذریعے، تو اس سے جو اس کا سب سے چھوٹا جز نکلتا ہے اس کے ساتھ نام رکھتے ہیں۔ اور اگر آٹھ سے دونوں عدد تقسیم ہو رہے تھے تو اس کا سب سے چھوٹا جز کون سا تھا؟ ایک، اور وہ آٹھ کا ایک کیا ہے؟ سمن ہے۔ تو کیا کہیں گے؟ متوافقانی بالسمن کہیں گے۔ بھائی کہتے ہیں لأن العدد العاد لهما، تو یہ جو چار تھا یہ ربع کا مخرج ہے، چار سے ربع نکل آتا ہے، ثمانیہ یہ مخرج ہے سمن کا، بھائی اس سے سمن نکل آتا ہے پورا پورا۔ لأن العدد العاد لهما مخرج لجزء الوفق، اس لیے کیونکہ وہ عدد جو ان دونوں کو فنا کرنے والا ہے وہ مخرج ہے وفق کے جز کا، یعنی سب سے چھوٹے جز کا۔ وتباين العددين، اور دو عددوں کے درمیان تباين وہ یہ ہے کہ ان لا يعد العددين معا عدد ثالث، کہ شمار نہ کرے ان دونوں عددوں کو اکٹھا ہی عدد ثالث، کوئی تیسرا عدد، یعنی کوئی تیسرا عدد آ کر دونوں کو پورا تقسیم نہ کر سکے۔ كالتسعه مع العشرة، جیسے کہ نو ہے دس کے ساتھ، یہ دونوں ایک ہی کسی عدد سے تقسیم نہیں ہو سکتے۔ وطریق معرفت الموافقت والمباینت، جی یہاں سے طریقہ بتلا رہے ہیں، تداخل بھی آپ کو، تماثل کا بھی آسانی سے پتہ چل جائے گا، تداخل کا بھی آسانی سے پتہ چلے گا، لیکن یہ توافق اور تباین اس کا جاننا ذرا مشکل ہے، لیکن بڑا پیارا اور عجیب ضابطہ ذکر کرنے لگے ہیں صاحب کتاب، فوراً آپ کو پتہ چل جائے گا کہ دو عددوں میں توافق ہے یا تباین۔ طریقہ پہلے سمجھ لیں بھائی،
یاد رکھو اس کا طریقہ یہ ہے کہ بڑے میں سے چھوٹے کو نکالتے جائیں، بڑے میں سے چھوٹے کو نکالتے چلے جائیں یہاں تک کہ وہ بڑا وہ چھوٹا بن جائے اور جو چھوٹا تھا وہ کیا بن جائے، بڑا بن جائے. تو پھر اب جو چھوٹا بن گیا اس کو پھر دوسرے سے نکالنا شروع کر دیں، یہاں یہ سلسلہ چلاتے رہیں یہاں تک کہ ایک طرف دونوں طرف ایک جیسے عدد آ جائیں، دونوں طرف کیا ہوں ایک جیسے عدد آ جائیں تو معلوم ہوا اس عدد کے لیے دونوں کیا ہو رہے ہیں، تقسیم ہو رہے ہیں. جیسے آٹھ اور بیس تھا بھائی، عقل کیا ہے آٹھ، اکثر کیا ہے بیس، بیس میں سے عقل کو نکالیں، آٹھ نکالے بیس میں سے کتنے رہ گئے بارہ، ابھی بھی یہ زیادہ ہے آٹھ سے، پھر ایک دفعہ پھر نکالا آٹھ کتنے رہ گئے چار، اب یہ کم ہو گیا اور وہ آٹھ کیا ہو گیا وہ زیادہ ہے، تو اب اس چار کو اس میں سے نکالیں آٹھ میں سے کتنا آیا چار، دونوں طرف چار آ گئے، نکال بھی چار رہے تھے اور باقی بھی کتنا بچا چار، معلوم ہوا ان دونوں کو کون سا عدد تقسیم کر دے گا چار کر دے گا. اب کوئی مثال آپ بنا لیں بھائی، منٹوں میں آپ حل کر سکتے ہیں توافق کو، مثلا بھائی کیا مثال بنائیں، بیالیس اور آٹھ، نہیں آٹھ کے بجائے کوئی اور عدد کر لو، ہاں چوالیس اور یا پینتالیس، پینتالیس اور چھ کر لیں بھائی، کیا کریں پینتالیس چھ پر تقسیم تو نہیں ہوتا پورا پورا نہیں، اچھا اب پینتالیس میں سے چھ نکالے کتنے رہ گئے انتالیس، اچھا ابھی بھی بڑا ہے، پھر چھ نکالیں تینتیس رہ گئے بھائی، پھر تینتیس میں سے ابھی بھی بڑا ہے، پھر چھ نکالے ستائیس ابھی بھی بڑا، پھر اس میں سے اکیس رہ گئے بھائی باقی، پھر اس میں سے چھ نکالے پندرہ رہ گئے، پھر چھ نکالیں نو رہ گئے، پھر چھ نکالیں تین رہ گئے، یہ چھوٹا ہو گیا اور چھ کیا بن گیا وہ بڑا. اب اس تین کو پھر اس میں سے نکالیں چھ میں سے کتنا رہ گیا تین، معلوم ہوا تین کے ذریعے دونوں طرف تین تین آ گئے، تین کے ذریعے کیا ہوں گے دونوں برابر برابر تقسیم ہو جائیں گے بھائی. مسئلہ قانون سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا، بڑا ہی آسان قانون جس کے ذریعے آپ فوراً توافق اور تباین کا پتہ چلا سکتے ہیں. تو یہی بات کر رہے ہیں، وطریق معرفت الموافقت والمباینت بین العددین المختلفین، اور موافقت اور مباینت کو پہچاننے کا طریقہ دو مختلف عددوں کے بیچ وہ یہ ہے کہ ان ینقص من الاکثر، کہ کم کیا جائے اکثر، جو بڑا عدد اکثر ہے اس میں سے کم کیا جائے، بمقدار الاقل، کس کو کتنی مقدار کم کی جائے، عدد اقل کی مقدار کم کی جائے، من الجانبین دونوں جانب سے، یعنی پہلے ایک اکثر تھا وہ ہوتے ہوتے عقل بن جائے گا، اب پھر عقل کو کس میں سے نکالو اکثر میں سے، پھر وہ عقل ہو جائے گا، پھر دونوں طرف سے یہ سلسلہ چلاتے رہو جب تک دونوں کیا ہو جائیں برابر آ جائیں کسی عدد کے اندر. ایک میں آ کر برابر ہوئے اس کا اعتبار نہیں ہے، کیونکہ ایک تو عدد ہی نہیں ہے، ہم نے کہا کسی عدد میں آ کر دونوں کیا ہو جائیں برابر ہو جائیں. تو یہ مانا ہے کہ نکالیں آپ اکثر میں عدد اکثر میں سے عدد اقل کی مقدار کو، من الجانبین دونوں جانب سے، مرتن او مرارن ایک مرتبہ یا کئی مرتبہ، حتی تفقا فی درجت واحدت یہاں تک کہ دونوں متفق ہو جائیں ایک ہی درجے میں یعنی ایک ہی عدد میں، فَإِنِ اتَّفَقَا فِي وَاحِدٍ فَلَا بَقَّ بَيْنَهُمَا اگر دونوں نے اتفاق کی دونوں متفق ہو گئے ایک کے اندر تو پھر ان میں توافق نہیں ہے بھائی، اس لیے کیونکہ ایک تو عدد ہی نہیں اس کا کوئی اعتبار نہیں. وَإِنِ اتَّفَقَا فِي عَدَدٍ اور اگر یہ دونوں متفق ہو گئے موافق ہو گئے، فی عددین کسی عدد میں، فہما متوافقان بذالک العدد تو یہ دونوں متوافق ہوئے اس عدد کے ساتھ، ففی الاثنین بالنصف دو کے اندر ہم کیا کہیں گے یہ دونوں عدد کیا ہیں متوافق ہیں بھائی، اربعہ میں ہم نے کیا کہا تھا دونوں متوافق ہیں بالربع اس کے جز کے ساتھ تعبیر کرنا ہے بھائی،
اور نصف پیچھے مسائل میں پڑا تھا، نصف کا معین عدد کون سا ہے؟ دو ہے، تو یہاں اگر دو کے اندر موافقت آئی تو دونوں میں توافق بن نصف کہیں گے، دونوں متوافقان ہیں بن نصف. وفی ثلاثہ بالثلث، اور ثلاثہ میں ثلث کے ساتھ، یعنی اگر تین میں موافق ہیں تو یوں کہیں گے دونوں متوافقان ہیں بالثلث. وفی الاربعۃ بالربع، اور اربعہ میں ربع کے ساتھ، ہاکذا الی العشرۃ، اسی طرح دس تک ہوگا. بھائی پانچ میں توافق کا ہے تو پھر کیا کہیں گے؟ یہ دونوں میں توافق ہے بالخمس. چھ میں آئے تو توافق بالسدس ہے دس تک. بھائی وفی ما وراء العشرۃ، اور دس سے آگے کے بعد، بھائی یہ توافقان بھی جز امین ہو، دونوں متوافق ہوں گے اس کے جز سے. عشرہ سے اوپر بھائی، آدھ عشرہ سے اوپر تو مرکبات آ گئے، احد عشرہ، اثنا عشرہ، دو جز آ گئے. پہلے والوں میں تو جز آسانی سے بنا لیا تھا، ثلاثہ سے ثلث. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.